अस्सलाम वालेकुम। सामीन मोहतरम, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूं ग़ुलाम मेहंदी शाहिद और आज एक खूबसूरत टॉपिक के साथ आप लोगों की खिदमत में हाज़िर हुआ हूं। और इस वक्त मैं अपने आबाई गांव मदरलैंड सरमिक आया हुआ है। और यहाँ पर इस वक्त नवंबर के आज 2 तारीख़ है। तो हमारे यहाँ एक लोगों के अंदर आज़ाद चराई का एक बीमारी जो है ना, लोगों को शुरू से जो है ना ये आदत पड़ी हुई है, जिससे मुकामी काश्तकारों की, जो मुकामी ज़मींदार हजरात है, उनकी सालों की मेहनत और ये सर्दियों के 2 महीने 3 महीने के अंदर जो है ना आज़ाद चराई के नुकसानात और फ़ायदे मैं आपको आज इस बारे में थोड़ी बहुत तफसील से बताऊंगा। हुआ यूँ है कि यहाँ हमारे सिरमिक के अंदर भी और बल्तिस्तान के कई जगहों पर ये रिवाज है कि मुकामी आबादी के अंदर लोग जो है ना अपने भेड़ बकरियों को बिला रोक टोक छोड़ देते हैं सुबह सवेरे। तो उससे क्या होता क्या है, अब जिन लोगों की इस साल पौधे लगे हुए हैं और जिनको उन्होंने हिफाजती इंतज़ाम नहीं किया हो, कोई कांटादार तार लगा कर उनको महफूज नहीं किया हो, या कोई कपड़े वग़ैरह, या कोई दूसरा जो है ना इन पौधों को, नए पौधों को जो है ना क्योंकि दान लगा के उसका छिलका उतारते हैं जिससे वो सूख जाते हैं। भेड़ बकरियां जो है ना उसके छिलके को उतार के खाते हैं तो वो बिल्कुल ही ख़त्म हो जाते हैं, नस्त नाबूद हो जाते हैं। तो ऐसे में हमारे लोगों की मेहनत ज़ाया हो जाते हैं और उनके जो है ना नासमझी और नाअहली और गलत प्लानिंग की वजह से ये नुकसानात हमारे अपने ज़मींदार भाइयों के अपनी नासमझी की वजह से इनको ये नुकसान उठाना पड़ रहा है। जबकि मैंने गिलगित बल्तिस्तान के 1-2 जगहों पे ख़ुद विज़िट करके देख भी चुका है और देखा भी है, और लायक है तहसीन अमल उनका जो है ना मुझे वो पसंद आया। हुंजे में, गज़र में और कई जगहों पे ऐसे इंतज़ामात किए हुए हैं जो अपने भेड़ बकरियों को बिलख़ुसूस ख़ज़ां के मौसम में बाहर से पत्ते ला के घरों में खिलाते हैं, मगर ओपन चराई के लिए वो लोग छोड़ते नहीं हैं। उससे ये जो नुकसानात है उससे बच जाते हैं। तो यहाँ हम अपने अभी आपको दिखा रहा हूँ, ये पूरा जंगल हमारे इधर सिरमी के अंदर जो है ना हम लोगों ने अपनी मदद आपके तहत लगाया हुआ है। मगर इससे होता ये है कि हमारी सर्दियों की जो लकड़ी का जो किल्लत है वो इसी बेद के दरख्तों को हम काट के जो सूख जाते हैं तो उनको हम सूखने वाले जो दरख्त हैं उनको हम काट लेते हैं। बाकियों को जो है ना हम साल में 2 दफ़ा, अभी देखो ये पैप आपको नज़र आ रहा है, ये इतना लंबा बड़ा पैप जो है ना बिछा के वो कहाँ से कहाँ लेके गया, तकरीबन ये 150-200 फुट के फासले पे आगे जहाँ दरिया के किनारे पे जो है ना पानी नहीं पहुँच रहा है उस तक रेत के टीले के ऊपर जो है ना अभी पौधे लगा के उनको आबाद करने के लिए उन्होंने जंगलात को बढ़ाने के लिए इक़दाम कर रहे। ये लायक तहसीन इक़दामात है और यहाँ के मुकामी काश्तकारों को हम इस इक़दामात को अप्रिशिएट करते हैं। बाकी आप ख़ुद देख रहे हैं कि ये जो कीड़े हैं सफ़ेद, इसकी वजह से ना यहाँ पे काफ़ी नुकसान जो है ना हुआ है। ये सफ़ेद कीड़े देखो, ये आपको मैं दिखा रहा हूँ, ये कीड़े लग चुका है जिससे हमारे ये सारे दरख्त सूख रहे हैं और उससे तेल भी निकल रहा है और सूखना भी शुरू हो गया और काफ़ी जो है ना दरख्त जो है ना इससे ख़त्म हो गया है। और ये हम आपको दिखा रहे हैं, ये बिल्कुल ख़त्म हो गया, काला काला करके छोड़ते हैं और ये बिल्कुल बीमारी लग चुका है। इस बीमारी की वजह से तकरीबन हमारे जो सालों की मेहनत है वो सब रायगां हो गया। अब ये देखो आप
کو آن کیمرہ میں دکھا رہا ہوں، اور جنگلات کی حفاظت اور جنگلی پیداوار کو بڑھانے کے لیے اقتدام کرنے والے ہمارے زراعت کے ماہرین ضلع کے، ان سے ہماری ریکویسٹ ہے کہ آپ لوگ خدا را ہمارے سر میں آ کے ہماری جنگلوں کی جو ہے نا حفاظت فرمائیں، اور ان کو دیکھ لے، ان کی روک تھام کے لیے کوئی اقدامات اٹھائے، کیونکہ یہاں پہ اتنی تعداد میں ہمارے سالوں کی محنت کو جو ہے نا ابھی آنن فانن یہ سارا ختم ہو رہا ہے، اور اتنا خطرناک بیماری لگ چکا ہے جس کی وجہ سے ہم بے بس نظر آتے ہیں۔ ہم سب جو ہے نا اس وقت یہ سوکھ گیا، یہ دیکھو پاؤڈر نکل رہے ہیں، اور یہ سارا جو ہے نا ابھی آپ کو ہم دکھا رہے ہیں، تو اس طرح کی بیماری لگ چکا ہے پورے درختوں کے اوپر، تو یہ سارے سوکھ رہے ہیں۔ اور اس لیے ہم محکمہ زراعت کے حکام والا سے ہماری گزارش ہے، اپیل ہے، یہ دیکھو پورا درخت پہ لگا ہوا ہے، ایک پہ نہیں، ہمارے جنگل پورا سوکھ رہے، ٹھیک ہے۔ تو اس بیماری کی روک تھام کے لیے محکمہ زراعت، محکمہ جنگلات، ضلع اسکردو کے انتظامیہ اور مقامی ڈی سی اور کمشنر سے ہماری پرزور اپیل ہے کہ خدا را آپ ان محکموں کے سربراہان سے جواب طلب کر کے ان سے اس کو روکنے کے لیے، اس بیماری کی روک تھام کے لیے اقدامات اٹھائے، تاکہ یہاں کے کاشتکاروں کا، زمینداروں کا ذریعہ آمدن یہی درختان ہے۔ ان کو جو ہے نا لگانے کا مقصد درخت کے فائدے اور نقصان کے بارے میں آپ لوگ اچھی طرح جانتے ہیں، اور درختوں سے ہم بہت سے فائدے بھی لے سکتے ہیں، اور درختوں کے بہت سے ہمیں سہولیات بھی ہیں، اور سب سے بڑی جو سہولیات ہے یہاں آکسیجن کی جو ہے نا کمی بیماری کو روکنے میں مدد دیتا ہے، اور جب پتے سبز پتے ہوں گے تو آکسیجن ویفر مقدار میں پیدا ہوگا، اور جنگلات جہاں ہوگا وہاں بیماری کم ہوگی، اور لوگوں کو جلانے کے لیے درختوں سے لکڑی ملے گا۔ ابھی یہاں ہمارے ایریا ہی ایسا ٹھنڈ ایریا ہے، پہاڑی ایریا ہونے کے ناطے جو ہے نا ہمارے یہاں جنگلات کی بہت فقدان ہے، مگر اب 21ویں صدی میں لوگوں کے اندر شعور آ کے، اویئرنیس آ کے، لوگوں نے اپنی مدد آپ کے تحت درختوں کو بڑے زور و شور سے جو ہے نا شجر کاری کر کے مہم میں حصہ لے کے جنگلات کو بڑھانے میں دن رات کام کر رہے۔ تو خدا را آپ لوگ ہمارے یہاں جو درختوں کو بیماری جو لگی ہوئی ہے اس کی روک تھام کے لیے ضلعی جو جنگلات کے سربراہان ہیں اور زراعت سے ریلیٹڈ جتنے بھی ماہرین ہیں ان سے ہماری پرزور اپیل ہے، اور ڈپٹی ڈائریکٹر صاحبان اور دیگر جنگلات کے جو ماہرین ہیں، محکمہ فارسٹ کے افسران اور دیگر کنزرویٹر صاحب، اور اس فیلڈ کے اندر جتنے بھی ذمہ داران ہیں، ان سے ہماری اپیل ہے کہ آپ لوگ اس کی روک تھام کے لیے بروقت کارروائی کر کے اس کو نقصانات سے عوام کی جو بڑی تعداد میں درخت سوکھ رہے اس کو روکنے میں جو ہے نا آپ لوگ کردار ادا کریں۔ تو یہاں ہمارے زمینداروں نے اپنی مدد آپ کے تحت بہت سے درخت لگانے میں جو ہے نا بہت اہم رول ادا کر رہے ہیں، اپنی مدد آپ کے تحت سالانہ بے تحاشا درخت لگا رہے۔ ہم اس کو جو ہے نا ہم کس طرح سے روکیں، ہم بے بس ہیں، عوام جو ہے نا بہت مایوس ہو چکا ہے اس بیماری سے۔ یہ جو سفید کلر کے جو کیڑے لگتے ہیں اور اس سے جو ہے نا کیا ہوتا ہے پورا درخت سوکھ جاتے ہیں۔ تو اس کی روک تھام کے لیے ہم حکومت سے مطالبہ کرتے ہیں، خدا را آپ لوگ اس کو جلد از جلد جو ہے نا اس بیماری کی روک تھام کے لیے اپنا کوئی لائے عمل تیار کرے، اور ہمارے جو مقامی زمیندار بھائیوں کو جو نقصان ہو رہا ہے اس کی روک تھام میں آپ لوگ اپنا کردار ادا کریں۔ مجھے دیجیے اجازت، اپنا میزبان غلام ہند شاہد آپ سے اجازت چاہتے ہیں۔ والسلام علیکم، پھر کبھی کسی اچھے ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے۔